बाद नमाज इशा से लेकर अब तक आप हजरात पूरी जिम्मेदारी के साथ, बड़ी बेदारी के साथ तशरीफ रखे हैं। थोड़ी देर के लिए आप हजरात और बैठे, नहीं तो कहिए सलाम पढ़ा दिया जाए, खत्म किया जाए। बोलिए भाई, जोर से बोलिए, फिर आप बोलेंगे तो मैं समझूंगा कि खत्म कर दिया, खत्म कर दिया जाए। बोला जाए तो हाथ उठाकर बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से बोलिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। कुछ लोग वहाँ बहुत पीछे से उठा रहे हैं, अगर बेहतर समझे तो आगे कुर्सी खाली है, आ जाए, आ जाइए भाई। थोड़ी देर के लिए ये महफिल है, बस उसके बाद सलात व सलाम होगा, आप हजरात तशरीफ ले जाएंगे। लायक मुबारकबाद हैं बरौलिया के तमाम तरफ अकीदा सुन्नी मुसलमान, खुसूसियत के साथ मुहिब मुकर्रम जुनैद अहमद साहब और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मुकीम खान साहब, आमिर आजम साहब, जो बड़ी बेदारी से, बड़ी दिलजमई से समाअत कर रहे हैं, और हमारे हिंदू भाई भी बरौलिया के आबादी के तमाम तर लोग तशरीफ रखते हैं, जो अपनी मोहब्बतें लेकर एक अल्लाह के वली की बारगाह में हाजिर हुए। बड़ा अच्छा माहौल है, बड़ी बेदारी से आप हज़रात सुन रहे हैं। थोड़ी देर मुझे भी बर्दाश्त कर लीजिए, सबसे आखिर में मेरा नंबर आया है ना। कीमती चीज को आखिर में आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये। अल्लाह, पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बोल करके सुनिए, तब तो सुनाने में मजा आएगा। नहीं ऐसा लग रहा आप बहुत थके हुए हैं, न जाने कितना आप लोगों से कहा गया कि बोलिए बोलिए, लेकिन आज ऐसा लग रहा है कि आप हज़रात कसम खा करके आए हैं। बोलना नहीं है, चाहे जितना मौलाना लोग कहें, बोल भाई ना, यहूँ अपने दम लगा ले, हम दम लगा ले। बोलिए, थोड़ा सा बोलने से क्या होता है, अच्छा लगता है, जी जी, ये महसूस होता है कि आप हज़रात सुन रहे हैं, बेदार हैं। बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से कहिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। दुनियादार के नाम पर न जाने कितना हाथ उठाते हैं, आज रसूल बावकार के नाम पर हाथ उठाकर बोलिए सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से कहिए या रसूल अल्लाह, और मचल के बोलिए या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये। आवाज बढ़ाओ भाई, अल्लाह की सरताबा कदम शान है ये। इंसान ही इंसान, वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। आज हम और आप एक अल्लाह के मुक़द्दस वली के उर्स पाक में शरीक हैं। शायर कहता है, आज बरसेगी शराबे मारिफत, और सुभान अल्लाह, आज बरसेगी शराबे मारिफत, आज मीरे मैं कदा का उर्स है, आज बरसेगी शराबे मारिफत, आज मीरे मैं कदा का उर्स है। क्यों ना भर भर जाएं सबकी झोलियां, भर भर जाएं सबकी झोलियां, साहिबे जूदो सखा का उर्स है, साहिबे जूदो सखा का उर्स है, साहिबे जूदो सखा का उर्स है, साहिबे जूदो सखा का उर्स है। जंजीर बोलती रही दर बोलता रहा। आप हज़रात भी बोलना जानते हैं तो बोलिए, थोड़ा सा माहौल बनाइए। जंजीर बोलती रही दर बोलता रहा। 12 बज रहे हैं, लेकिन इस एतबार से सुनिए कि लगे कि 10 बजे आप हज़रात समाप्त कर रहे हैं। बोलिए सुभान अल्लाह। जंजीर बोलती रही दर बोलता रहा, लौटे तो मेहानी का घर बोलता रहा। आए गए नबी जो सरे अर्श बार बार, आए गए नबी जो सरे अर्श बार बार, हमें सिदरा पे जिब्राइल का पर बोलता रहा, सिदरा
پہ جبرائیل کا پر بولتا رہا، سدرا پہ جبرائیل کا پر بولتا رہا، اور تھرا گئے یزید کے سب لشکر و سپاہ، تھرا گئے یزید کے سب لشکر و سپاہ، نیزے پہ جب حسین کا سر بولتا رہا، واہ بے شک، جب حسین کا سر بولتا رہا، بھائی بائک صحیح کر دیں، حسین کا سر بولتا رہا، واہ بے شک، نیزے پہ جب حسین کا سر بولتا رہا، واہ واہ بے شک، مائک بھی تھک گیا ہے لگا، تھرا گئے یزید کے سب لشکر و سپاہ، نیزے پہ جب حسین کا سر بولتا رہا، نیزے پہ جب حسین کا سر بولتا رہا، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، کہو سبحان اللہ۔ آج ایک ولی کی محبت میں ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں، جو ہو ذوق یکی پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں، جو ہو ذوق یکی پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں۔ بعد نماز عشاء سے لے کر اب تک آپ حضرات نے کئی نعتیں اور منقبتیں سماعت کی۔ مداح خیر الانام بلبل باغ رضا حضرت حافظ و قاری ارشاد رضا اسماعیلی صاحب، جو قصبہ چولی کی سرزمین سے چل کر آپ کے دیار میں تشریف لائے، بہت اچھا انہوں نے پڑھا۔ ان سے پہلے مداح خیر الانام حضرت قاری عرفان رزاقی صاحب، جو بانسا شریف کی سرزمین سے چل کر کے آپ کے دیار میں آئے، انہوں نے بہت اچھا پڑھا۔ اس سے پہلے مداح خیر الانام حضرت محترم عبد المطلب اتاری صاحب قبلہ، انہوں نے بہت اچھا پڑھا۔ آپ حضرات نے بڑی بیداری سے سماعت کیا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا نعت پڑھنے کا حق صرف حضرت قاری ارشاد صاحب ہی کو ہے؟ کیا نعت پڑھنے کا حق صرف حضرت قاری عرفان رزاقی صاحب ہی کو ہے؟ کیا نعت پڑھنے کا حق صرف عبد المطلب بھائی ہی کو ہے؟ کیا نعت پڑھنے کا حق صرف حافظ کلیم صاحب ہی کو ہے؟ نہیں، نعت پڑھنے کا حق مجھ کو بھی ہے۔ حق کی نہیں ہے؟ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بتائے، نعت پڑھنے کا حق مجھ کو بھی ہے، اور صرف مجھے کو نہیں بلکہ نعت پڑھنے کا حق حضرت علامہ غیاث الدین صاحب قبلہ قادری کو بھی ہے، نعت پڑھنے کا حق علامہ عمران القادری صاحب کو بھی ہے، نعت پڑھنے کا حق عامر اعظم صاحب کو بھی ہے، نعت پڑھنے کا حق مقیم بھائی کو بھی ہے، اور صرف ممبر والوں ہی کو نہیں بلکہ مجمع میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب کو نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے۔ اگر سب کا حق ہے تو حق والے ہاتھ اٹھا کر بولے یا رسول اللہ۔ سب کو نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، صرف برولیا والوں ہی کو نہیں بلکہ اس علاقے قرب و جوار کے لوگوں کو نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، صرف قرب و جوار والوں ہی کو نہیں بلکہ پورے اتر پردیش کے لوگوں کو نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، صرف اتر پردیش والوں ہی کو نہیں بلکہ پورے ہندوستان کے لوگوں کو نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، صرف ہندوستان والوں ہی کو نہیں بلکہ عربستان والوں کو بھی نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، چاند کو بھی نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، سورج کو بھی نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، کہکشاں کو بھی نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، ستارے کو بھی نبی کی نعت پڑھنے کا حق ہے، برق و سمر نبی کی نعت پڑھے، تارے تارے نبی کی نعت پڑھے، یہ بحر و بر نبی کی نعت پڑھے، یہ 18,000 عالم یہ سبھی نبی کی نعت پڑھے۔ آپ کہیں گے حضرت اتنا لمبا چوڑا دعویٰ، یہ دعویٰ محض نہیں ہے بلکہ اس دعوے کا حقیقت سے تعلق ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ جب ہم اور آپ کے نبی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت شہر مکہ المکرمہ میں ملک عرب شریف میں عین کعبہ شریف کے سامنے حضرت عبداللہ کا گھر ہے، حضرت آمینہ کا آغوش کرم ہے، صبح صادق
मुताबिक का सुहाना वक्त है। उस सुहाने मौके पर जब रात अपने तनावों को समेट रही है, दिन अपने ताबानियों के साथ आ रहा है, उस सुहाने मौके पर जिसके ताल्लुक से मेरा इमाम कहता है, ये सुहानी घड़ी चमका तैयबा का चांद, ये सुहानी घड़ी चमका तैयबा का चांद, उस दिल अफरोज़ साथ पे लाखों सलाम, उस दिल अफरोज़ साथ पे लाखों सलाम। उस सुहाने मौके पर हमारे और आपके नबी आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बसआदत हो रही है। जब मेरे आका की विलादत बसआदत होती है, जंगल में रहने वाला एक जानवर दूसरे जानवर के पास जाता। अल्लाह ने जंगल के जानवरों को कुव्वते गोयाई दी। जंगल में रहने वाला जानवर एक जानवर दूसरे जानवर के पास जाता और कहता है, जंगल में रहने वाले जानवरों मुबारक हो, मुबारक हो, आज रसूल हाशमी की पैदाइश हो चुकी है, आकाए दो जहां की विलादत हो चुकी है। समंदर की तह में रहने वाली मछलियां एक मछली दूसरे मछली के पास जाती और कहती है, समंदर की तह में रहने वाली मछलियों मुबारक हो, मुबारक हो, आज रसूल हाशमी की विलादत हो चुकी है, आकाए दो जहां की पैदाइश हो चुकी है। शहर मक्कतुल मुकर्रमा के जमीन के दो हिस्से है, एक को हिल कहा जाता है, एक को हरम कहा जाता है। मन दखलहू काना आमीना, जो हरम में दाखिल हो गया वो अमन व अमान वाला हो गया। हरम में आप खून नहीं बहा सकते हैं, हरम का एरिया वो हिस्सा है जहां आप शिकार नहीं कर सकते हैं, और हरम का एरिया वो हिस्सा है जहां आप खून नहीं बहा सकते हैं, और हिल का इलाका, हिल का एरिया वो हिस्सा है जहां आप खून बहा सकते हैं, जहां आप शिकार कर सकते हैं। उस जमाने में एक हिरन का बच्चा है और एक भेड़िया है। जैसे ही भेड़िए ने हिरन के बच्चे को हुदूद हिल में देखा, पूरी ताकत से दौड़ाना शुरू कर दिया। हिरन का बच्चा पूरी ताकत से भाग रहा है, भेड़िया उसे दौड़ा रहा है। हिरन का बच्चा पूरी ताकत से भाग रहा है, भेड़िया उसे दौड़ा रहा है कि कभी से अपना लुक़्मा-ए तर बना ले। हिरन का बच्चा भागते भागते जैसे ही हुदूद हरम में पहुंचा, आंखों में आंखें डाल करके खड़ा हो गया। अब न भेड़िया दौड़ा है और न हिरन का बच्चा भागे। मैंने कहा है, हिरन के बच्चे अब तक भेड़िए के साये से भाग रहे थे, आखिर मामला क्या है? अब न भेड़िया तुझे दौड़ा है और न हिरन का बच्चा भागे। हिरन के बच्चे ये मंजर अभी सामने ही था। उस जमाने के दो शख्स है, एक का नाम सुफियान है, एक का नाम सफवान है, जो उस वक्त तक ईमान नहीं लाए हैं। सुफियान और सफवान ने जब ये मंजर देखा, आपस में गुफ्तगू किया, कहा देखो जात का भेड़िया होकर के, जात का जानवर होकर के हिल्लो हरम को पहचानता है, कहाँ खून बहाना है, कहाँ खून नहीं बहाना है, कहाँ शिकार करना है, कहाँ शिकार नहीं करना है। सुफियान और सफवान ने जब आपस में ये गुफ्तगू किया, सुफियान और सफवान की ये गुफ्तगू हवाओं के दोष पे बल खाते हुए जब भेड़िए के कान के पर्दे से टकराती है, भेड़िए ने पलट कर जवाब दिया था, ऐ सुफियान और सफवान, तुम्हें हैरत इस बात पर है कि हम जानवर होकर के हिल्लो हरम को पहचानते हैं कि कहाँ खून बहाना है, कहाँ खून नहीं बहाना है, कहाँ शिकार करना है, कहाँ शिकार नहीं करना है। लेकिन ऐ सुफियान और सफवान, मुझे हैरत इस बात पर है कि तुम इंसान होकर के मदीना के ताजदार को नहीं पहचानते हो, नबी आखिर ज़मा को नहीं पहचानते हो, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को नहीं पहचानते हो। बिला तशबीह में कहना ये चाहता हो, जानवरों ने जिसके नबूवत की शहादत दी है, चरिंदों परिंदे जिसके नबूवत की गवाही दी है, जानवरों ने जिसके नबूवत की शहादत दी है, यकीनन वो मेरा नबी सर्वे सर्वे का नबी है, तारे तारे का नबी है, कतरे कतरे का नबी है। तो हर सर्वे को हक हासिल है कि वो अपने नबी की नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जलसे ईद मिलादुन नबी और से मुक़द्दस और बैले सुन्नत, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब मैं आला हजरत इमाम अहले सुन्नत के वही शेर दोहराता हूँ जो हजरत कारी इरफान साहब ने तज़मीन के साथ पढ़ा है।
پوری نعت میں پڑھوں گا اور آپ کو آخر میں کہنا ہے ہمارا نبی. اس میں ایک لفظ آئے گا ہمارا نبی. پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر دل کو گنبد خضرا جھکا کر اپنے نبی کو ہمارا نبی کہے گا. اگر آج آپ نے فیضان جلال الدین کانفرنس میں سیدنا سرکار جلال الدین کے عرس پاک میں اپنے نبی کو ہمارا نبی کہہ دیا تو کل میدان محشر میں آپ بھی یہ کہنے کا حق رکھتے ہیں کہ میں نے بھی اپنے نبی کی نعت پڑھی ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے میں شعر پڑھتا ہوں. آپ پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر اپنے نبی کو ہمارا نبی کہے گا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں سب سے اولا و اعلیٰ یہ ہمارا نبی. اگر اللہ نے ہاتھ دیا ہے تو نبی کے نام پر اٹھا کر کہیے ہمارا نبی. سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی. ہمارا نبی کہیے بلند آواز سے بولیے سب سے اعلیٰ و اعلیٰ ہمارا نبی. سب سے بالا و اعلیٰ. علماء بھی ان کی قیادت فرما دے تاکہ ان کو معلوم ہو جائے کہ کب اٹھانا ہے. سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی. سب سے بالا و اعلیٰ. سب چمک والے اجلوں میں چمکا کی ہے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے. سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے. ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا مزدہ دیجیے کی ہے. غمزدوں کو رضا مزدہ دیجیے کی ہے. بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی. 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 نعرے تکبیر. پورا برال محبت کے ساتھ جواب دے. نعرے رسالت. نعرے رسالت. جشن عید میلاد النبی 1500 سالہ جشن ولادت. نعرے تکبیر. نعرے رسالت. واہ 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 واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت اچھا پیغام مل رہا ہے. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. اللہ فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا. رسول جو تمہیں دے اسے لے لو اور جس سے منع فرمائے اس سے رک جاؤ. اس سے باز آ جاؤ. اب حضرت جو دے گا ہم اس سے مانگیں گے کہ نہیں مانگیں گے؟ جو دے گا ہم اس سے مانگیں گے. ہم اس سے مانگیں گے. پورا مجمع میری طرف دیکھیں ادھر ادھر نہ دیکھیے. یہ کیا ہے؟ رومال ہے. اے بولو. برولیا والے بولتے کیوں نہیں؟ بولو. رومال. اے وہاں کچھ لوگ بیٹھے یہاں جائیے آگے آئیے. یہ کیا ہے؟ زور سے بتائیے. رومال. یہ پلاسٹک کا ہے. ارے بولیے نا بھائی. یہ پلاسٹک کا ہے لوہے کا ہے. یہ کیا ہے؟ کپڑا. کپڑا. اور یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ بھی کپڑا. اور یہ کیا ہے؟ اور یہ کیا ہے؟ اور ٹھنڈیوں میں جو لوگ پاؤں میں پہنتے ہیں وہ کیا ہے؟ کپڑا ہے. زور سے بولیے. اونی کپڑا. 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 کپڑا سب ہے مگر درجہ الگ الگ ہے. علماء کی خاص توجہ چاہتا ہوں. کپڑا سب ہے مگر درجہ الگ الگ ہے. یہ اپنے اپنے درجے کی بات. کوئی پاؤں کے تلوے سے لگا ہے, کوئی سر کا تاج بنا ہے. کوئی پاؤں کے تلوے سے لگا ہے, کوئی سر کا تاج بنا ہے. اور یہاں پوری دنیا میں جتنے انسان ہے سب بشر ہے. ہم بھی بشر, یہ بھی بشر, یہ بھی بشر, یہ بھی بشر. مجمع میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں سب بشر. پوری دنیا میں جتنے لوگ ہیں سب بشر. اور پوری دنیا میں سب بشر. لیکن ہم لوگ ادنا درجے کے معمولی بشر ہے. ایک بشر وہ ہے جو کرسی پہ سامنے بیٹھا ہے. ایک بشر وہ ہے جو منبر پہ اونچے بیٹھا ہے. ایک بشر وہ ہے جو مزار میں لیٹا ہے, جس کی یاد میں یہ پورا مجمع اکٹھا ہو گیا ہے. بشر سب ہے لیکن ہم لوگ ادنا درجے کے ایک معمولی بشر ہے. میرا نبی
سید البشر ہے، میرا نبی سلطان البشر ہے، میرا نبی امام البشر ہے۔ نہ تخت و تاج نہ سیم و گہر کی بات کرو، جو خیر چاہو تو خیر البشر کی بات کرو۔ واہ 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 واہ، بے شک سبحان اللہ۔ جو خیر چاہو تو خیر البشر کی بات کرو۔ یہ کیا ہے؟ بولیے، یہ میرا ہے کہ آپ کا ہے؟ میرا ہے نا؟ اور یہ مائک یہ میرا نہیں ہے، لیکن اس مائک کو میں نے لیا اور مقیم بھائی کو دے دیا، اور جب ممبر کی طرف نظر دوڑائی تو دیکھا بہت زیادہ غصہ تو نہیں، لیکن چہرے کا تھوڑا جغرافیہ بدلا ہوا ہے، اور مائک والے کو دیکھا تو وہ آپے سے باہر ہیں، مجمع کے لوگ بھی تھوڑا غصے میں ہیں، کہنے لگے 5 آنے کی شرکت نہیں، علی نگر سے آئے اور مائک اٹھا کر کے مقیم بھائی کو دے دیا۔ لیکن میں نے مقیم بھائی سے کہا مائک آپ لائیے، میں نے اپنا رومال لیا اور کہا مقیم بھائی آپ یہ رومال لے لیجئے۔ میں نے جیسے ہی یہ رومال دیا، پورے مجمع نے کہا سبحان اللہ، اہل ممبر نے کہا سبحان اللہ، پورے مجمع نے کہا سبحان اللہ۔ ذرا غور سے سننا، جب میں نے مائک دیا تب بھی دینا پایا گیا، اور جب میں نے رومال دیا تب بھی دینا پایا گیا۔ لفظ دینا پہ غور کرنا، جب میں نے مائک دیا تب بھی دینا پایا گیا، جب میں نے رومال دیا تب بھی دینا پایا گیا۔ لیکن مائک کے دینے پہ سب کو اعتراض ہے، عالم غیر عالم کو اعتراض ہے، چھوٹے بڑے کو اعتراض ہے، صاحب جلسہ کو اعتراض ہے، بانی جلسہ کو اعتراض ہے، برولیہ کے لوگوں کو اعتراض ہے، مائک والے بھائی کو اعتراض ہے۔ لیکن جب میں نے رومال دیا تو کسی کو اعتراض نہیں ہے، نہ عالم غیر عالم کو اعتراض ہے، نہ مجمع میں کسی کو اعتراض ہے، نہ صاحب جلسہ کو اعتراض ہے، نہ علامہ غیاث الدین صاحب قبلہ کو اعتراض ہے۔ میں نے کہا آخر معاملہ کیا ہے؟ مجمع سے ایک نوجوان کھڑا ہوا، میں نے لگا حضرت اگر اجازت ہو تو میں اس کا جواب دوں۔ میں نے کہا یہی تو میں سمجھانا چاہتا ہوں بہت دیر سے، آؤ بتاؤ، اسی بات کو لوگوں کے ذہن تک اتارنا چاہتا ہو۔ کہنے لگا حضرت مائک کے دینے پر اس لیے اعتراض ہے، مائک کے دینے پر اس لیے لوگوں کو اعتراض ہے کہ مائک کے مالک آپ نہیں ہے، مائک آپ کا نہیں ہے، اس لیے آپ کسی کو دے نہیں سکتے ہیں۔ رومال کے آپ مالک ہے، آپ رومال چاہے مقیم بھائی کو دے دے، چاہے جنید بھائی کو دے دے، چاہے جس کو چاہے دے دے، چاہے کسی عالم کو دے دے، چاہے کسی شاعر کو دے دے، آپ رومال کے مالک ہے۔ میں نے کہا بس بس بس، معاملہ سمجھ میں آ گیا، دینے کا ضابطہ یہ ہے، دینے کا قانون یہ ہے، دینے کا طریقہ یہ ہے، دینے کا ضابطہ یہ ہے کہ دیا اسی چیز کو جائے گی، دیا وہی جائے گا جو جس چیز کا مالک ہوگا۔ دینے کے لیے ضروری یہ ہے کہ اس چیز کا مالک ہونا، ضابطہ یہی ہے کہ اس چیز کی ملکیت ہونا اور اس چیز کا اس کو مالک ہونا۔ رومال کے مالک، رومال کا مالک میں ہو، جس کو چاہوں دے سکتا ہو۔ دینے کے لیے ضابطہ یہ ہے کہ اس چیز کا مالک ہونا ضروری ہے۔ اب اس آیت سے سمجھو، اللہ فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ، رسول جو تمہیں دے اسے لے لو، اور آج بھی کل بھی دے رہے تھے، آج بھی دے رہے ہیں، اور صبح قیامت تک دیتے رہیں گے، اور کل میدان محشر میں بھی دیں گے۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں خالق کل نے آپ کو مالک کل بنا دیا، دونوں جہاں ہیں آپ کے قبضہ و اختیار میں، دونوں جہاں ہیں آپ کے قبضہ و اختیار میں، اور اسی عقیدہ اختیار کو جس نے جن جن تک اور دل دل تک اور سینہ سینہ تک پہنچایا وہ حضور تاج الشریعہ علی بدر الطریقہ کی ذات ہے۔ حضور تاج الشریعہ فرماتے ہیں جہاں پانی عطا کر دے، ساری جنت ہبا کر دے، نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہیں عطا کر دے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، جلسہ میلاد النبی اور سے مقدس، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہیں عطا کر دے۔ واہ واہ، بے شک۔ اگر کسی کو کوئی چیز دینا ہو تو جو یہاں حاضر ہوگا وہ دے گا، یہاں سے جو غائب ہوگا وہ دے گا، حاضر دے گا، جو یہاں موجود ہوگا وہ دے گا۔ دینے کے لیے ضروری ہے کہ دینے والا موجود ہونا چاہیے۔ تو اللہ فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم،
नबी जो तुम्हें दें उसे ले लो, रसूल जो तुम्हें दें उसे ले लो। तो अब कहना पड़ेगा मेरा नबी हाजिर भी है, मेरा नबी नाजिर भी है, मेरा नबी हाजिर भी है, मेरा नबी नाजिर भी है। अब सिर्फ अरब ही को नहीं दे रहे हैं, सिर्फ आजम ही को नहीं दे रहे हैं, बल्कि पूरे संसार को अता कर रहे हैं, पूरे संसार को दे रहे हैं। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं कौन देता है देने को मुंह चाहिए, कौन देता है देने को मुंह चाहिए। देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। हजरात, आज हम और आप एक अल्लाह के मुक़द्दस वली की याद में उर्स पाक की तकरीब सजाए हुए हैं, लेकिन ये महीना आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बसआदत आका की मिलाद का महीना है और ये 1500 साला जश्न विलादत है, 1500 साला जश्न ईद मिलादुन नबी है। सदरुल अफाजिल अल्लामा सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी के एक उस्ताद हैं हजरत अल्लामा मोहम्मद गुल रहमतुल्लाहि ताला अलैह। उनके पास एक शख्स आया और कहने लगा हजरत आज के जमाने में जिस तरह से हुजूर का मिलाद मनाया जाता है, जश्न ईद मिलादुन नबी का एहतमाम किया जाता है, इस तरह से सरकार के जमाने में नहीं होता था। इसलिए जो काम हुजूर के जमाने में नहीं हुआ, अगर वो काम हुजूर के जमाने के बाद किया जाए तो वो काम नाजायज है, वो बिदअत है, उसे नहीं करना चाहिए। सदरुल फाजिल के उस्ताद हजरत अल्लामा मोहम्मद गुल रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने सर को झुकाए हुए बैठे हुए हैं। कहते हैं तू फिर से अपना एतराज दोहरा, तू फिर से अपना एतराज जाहिर कर। उसने फिर कहा आज के जमाने में जिस तरह से हुजूर का मीलाद मनाया जाता है, इस तरह से सरकार के जमाने में नहीं होता था। इसलिए जो काम सरकार के जमाने के बाद किया जाए वो काम बिदअत है, उसे नहीं करना चाहिए। आपने फिर फरमाया तो फिर से अपना एतराज दोहरा, तो फिर से अपना एतराज जाहिर कर। उसने फिर कहा कि आज के जमाने में जिस तरह से हुजूर का मीलाद मनाया जाता है, इस तरह से सरकार के जमाने में नहीं होता था। इसलिए जो काम सरकार के जमाने में नहीं हुआ, अगर वो हुजूर के जमाने के बाद किया जाए तो वो बिदअत है, उसे नहीं करना चाहिए। आपने सर को उठाया और कहा तू ठीक कह रहा है, जो काम सरकार के जमाने में नहीं हुआ, अगर वो काम हुजूर के जमाने के बाद किया जाए तो वो बिदअत है, उसे नहीं करना चाहिए। लेकिन जरा ये तो बता कि हुजूर के बाद वाला जमाना आए तो सही, हुजूर के बाद वाला जमाना आए तो सही। ये जमाना तो मेरे हुजूर ही का जमाना है, ये जमाना तो मेरे आका ही का जमाना है, ये उन्हीं का है जमाना, ये उन्हीं की है खुदाई। बड़े जब कोई मुसीबत तो हुजूर की दुहाई, वाह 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 वाह, बहुत को बहुत। जब कोई मुसीबत तो हुजूर की दुहाई, ये उन्हीं का जमाना है, ये मेरे सरकार ही का जमाना है। हुजूर के बाद वाला जमाना आए तो सही, ये तो मेरे आका का जमाना है। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने इसको बिल्कुल वाज़ेह करते हुए बताया। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ कि हुजूर की विलादत मक्के में क्यों हुई? वाह, किसी को मालूम हो तो बताओ, बताइए। हुजूर की विलादत मक्के में क्यों हुई? ये लॉजिक बताने जा रहा हूं, जरा गौर से सुनना। वाह वाह, ये बरौलिया गांव है। हर गांव का एक सेंटर पॉइंट है। जैसे कोई दरियाबाद जाए और मुकीम भाई का घर पूछे तो लोग यही कहेंगे सीधे चले जाइए, 20 गांव में उनका घर है। हर गांव का एक सेंटर पॉइंट होता है, 20 गांव होता है। कुछ लोग शटल स्पेस पे जाकर, कुछ लोग प्लेन से जाकर इस बात का चक्कर लगाते रहे, इस बात का पता लगाते रहे, चक्कर लगाते रहे कि पूरी दुनिया का सेंटर कहाँ है, पूरी दुनिया का सेंटर कहाँ है, पूरी दुनिया का सेंटर कहाँ है। तो पता चला, मालूम हुआ कि पूरी दुनिया का सेंटर काबा है, पूरी दुनिया का सेंटर काबा है। और अल्लाह ने काबे
کعبے کے کعبہ کو اس کعبے کی سینٹر زمین پر پیدا فرمایا. اس سینٹر زمین پر میرے آقا کو اللہ کے حبیب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پروردگار عالم نے پوری کائنات کا سینٹر بنا کر کے بھیجا ہے. اس لیے اللہ نے سینٹر زمین پر پوری کائنات کے سینٹر کو پیدا فرمایا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فرماتے ہیں حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو, حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو. کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو. واہ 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 واہ. کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو. کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو. حضور نجمی میاں نے ایک کتاب لکھی ہے. کیا آپ جانتے ہیں کتاب کا نام ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے سطح آب بحر سے ایک پانی کا بلبلا اٹھتا ہے. اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے پوری دنیا میں پانی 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 پانی. سطح آب بحر سے ایک بلبلا اٹھتا ہے, اسی بلبلے کو سخت کیا گیا, وہی کعبہ بنا, وہی کعب بنا. کعب کہتے ہیں ابری ہوئی چیز کو, جیسا قرآن شریف میں ہے یا ایھا الذین آمنوا فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین. کعبین کہتے ہیں ٹخنا کو, یہ ابری ہوئی چیز ہے. ابری ہوئی چیز کو کعبین کہتے ہیں ابری ہوئی چیز کو. سطح آب بحر سے ایک پانی کا بلبلا اٹھتا ہے, اس پانی کے بلبلے کو سخت کیا گیا, وہی کعبہ بنا. لیکن آپ فرماتے ہیں کہ یہ ابھرا ہوا کیوں, یہ ابھرا ہوا کیوں, یہ اوپر کیوں؟ جب اس کا میں نے تلاشنا شروع کیا, اس کی اسٹڈی کرنا شروع کیا, تلاشتے رہے تلاشتے رہے تلاشتے رہے تلاشتے رہے تو میری نظر پڑتی ہے 10 شوال 1272 ہجری 1856 عیسوی کو نقی علی خان کی پیر سے ایک بچہ تصرفات کی کروٹیں لیتا ہوا پیدا ہوتا ہے. بریلی کی سرزمین پر وہ جنم لیتا ہے. اس نے کہا کہ یہ سطح آب بحر سے اٹھا ہوا کیوں, یہ اوپر کیوں گیا؟ اس نے کہا قلم سے کہا لے, کعبہ سے اگر تربت شاہ فاضل ہے جو بائیں طرف اس کے لیے منزل ہے, یہ فکر میں جو دل کی طرف دھیان گیا سمجھا کہ وہ دل ہے اور یہ مرکز دل ہے. انہی کی کعبہ بھی ہے, انہی کی تجلی کا ایک ذل, کعبہ بھی ہے انہی کی تجلی کا ایک ذل. روشن انہی کے عکس سے پتلی حجر کی ہے, روشن انہی کے عکس سے پتلی حجر کی ہے. ذل کہتے ہیں سایہ کو. تجلی الہی ذات مصطفیٰ پہ پڑتی ہے اور ذات کا عکس پانی کے جس حصے پر پڑا رب نے اسے تعظیم کے لیے اٹھا دیا, رب نے اسے تعظیم کے لیے اٹھا دیا. یہ سب سے ممتاز ہو جائے, سب سے الگ ہو جائے, کہیں اس پر کسی کا قدم نہ پڑ جائے, کسی کا قدم نہ لگ جائے, اسے اٹھا دیا. نتیجتاً وہی کعبہ بنا. اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں حاجیو آؤ شہنشاہ کا روضہ دیکھو. کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو. غور سے سن تو رضا, کعبے سے آتی ہے صدا, میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روضہ دیکھو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میری آنکھوں سے میرے پیارے کا روضہ دیکھو. سبحان اللہ. آج لوگ کہتے ہیں کہ جشن عید میلاد النبی نہیں منانا چاہیے, حضور کی ولادت نہیں کرنا چاہیے. تو بہت سارے کام ہیں نہیں کرنا چاہیے تو اس کو بھی نہ کرو. حضور کی میلاد سے ہی کیوں اتنا چاہیے؟ کہتے جھنڈا نہیں لگانا چاہیے. سارے جھنڈے لگانا چاہیے تو یہ حضور ہی کا جھنڈا کیوں نہیں لگے؟ جب سب جھنڈا لگ سکتا ہے تو یہ بھی جھنڈا لگے گا. حضور کی پیدائش کا بھی جھنڈا لگے گا. حضور مفتی اعظم ہند کے خلیفہ گزرے ہیں, حضور مفتی مجیب اشرف علیہ الرحمن ناگپوری, انہوں نے کہا کہ رب نے حضور کی آمد پر جھنڈے بھی لگائے اور جھنڈیاں بھی لگائی. رب نے حضور کی آمد پر جھنڈے بھی لگائے اور جھنڈیاں بھی لگائی, اور ایسا جھنڈا اور جھنڈی لگائی جس کا جواب قیامت تک کوئی نہیں لا سکتا ہے, جس کا جواب کوئی لا ہی نہیں سکتا ہے, کیونکہ رب نے لگایا ہے. آپ فرماتے ہیں رب نے حضور کی آمد پر جھنڈے بھی لگائے, جھنڈیاں بھی لگائی. جھنڈے لگائے کیلے کی پتے کی شکل میں اور جھنڈیاں لگائی نیم کی پتے کی شکل میں. جھنڈیاں لگائی
نئی نیم کی پتی کی شکل میں اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے اسی کو واضح کرتے ہوئے آپ نے کہا کہ حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نزد کے قلعے گراتے جائیں گے، مثل فارس نزد کے قلعے گراتے جائیں گے۔ اللہ تبارک تعالی جل شانہ نے عالم ارواح میں تمام اولاد آدم سے اس بات کا عہد لیا جس میں سب شامل تھے، الستو بربکم، کیا میں تمہارا خدا نہیں ہوں؟ سب نے بیک زبان ہو کر کے کہا قالوا بلا، بے شک تو ہی ہمارا رب ہے۔ پھر اس کے بعد دوسرا گروہ انبیاء کرام علیہم السلام کا منعقد ہوا جس میں اللہ رب العزت نے تمام انبیاء کرام کے درمیان آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بسعادت کا ذکر فرمایا، حضور کی آمد کا تذکرہ فرمایا، آقا کی تشریف آوری کا ذکر فرمایا، اور تمام انبیاء کرام سے اس بات کا عہد لیا حضور پر ایمان لانے۔ پتہ چلا، معلوم ہوا کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے حضور کی آمد کا ذکر کیا ہے، حضور کی تشریف آوری کا ذکر کیا ہے۔ اس لیے ہم اہل سنت والجماعت بھی حضور کی آمد کا ذکر کرتے ہیں۔ کوئی بھی نبی ایسا نہیں گزرا ہے جس نے حضور کی آمد کا چرچا نہ کیا ہو، اپنی امت کے سامنے حضور کی آمد کا ذکر نہ کیا ہو، بلکہ ہر نبی ہر رسول نے اپنی اپنی امت کے سامنے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا ذکر کیا۔ آسمان سے جتنی بھی کتابیں نازل ہوئی ہے ان ساری کتابوں میں حضور کی تشریف آوری کا ذکر ہوا، حضور کی آمد کا ذکر ہوا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنی امت کے سامنے حضور کی آمد کا بھی ذکر کیا اور حضور کا نام بھی بتا دیا، جس کو قرآن مقدس نے یوں بیان فرما دیا وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِهِ اسْمُهُ أَحْمَدُ، میں خوشخبری سنانے والا ہوں، ایک رسول کی جو میرے بعد تشریف لائے گا جس کا نام احمد ہوگا، اور میرے آقا کا آسمان پر نام احمد ہے، میرے سرکار کا نام آسمان پر احمد ہے، اور زمین پر میرے آقا کا نام محمد ہے، زمین پر میرے سرکار کا نام محمد ہے۔ پتہ چلا کہ اللہ نے حضور کی آمد کا ذکر کیا، انبیاء کرام نے حضور کی آمد کا ذکر کیا، اور تمام انبیاء و مرسلین نے حضور کی آمد کا ذکر کیا۔ حضرت جابر ابن عبداللہ آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت نے ہر چیز سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ اب یہیں ٹھہر کر کے ایک جملہ ادا کرنا چاہتا ہو، صحابی رسول کا عقیدہ دیکھو، وہ صحابی تھے، صحابی، وہ وہابی نہیں ہے۔ اگر کوئی وہابی ہوتا تو کہتا حضور کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے، یہ کیا بتائیں گے کہ اللہ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ لیکن صحابی کا عقیدہ تھا کہ حضور کو معلوم ہے، حضور جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہر چیز سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا ہے، ہر چیز سے پہلے کس چیز کو بنایا ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر کے سوال پر ارشاد فرمایا یا جابر ان اللہ تعالی قد خلق قبل الاشیاء نور نبیک من نوری، اے جابر ابن عبداللہ، اللہ رب العزت نے سب سے پہلے اپنے نور سے اپنے حبیب کے نور کو پیدا فرمایا ہے، اپنے نور سے اپنے حبیب کے نور کو پیدا فرمایا۔ میرے آقا فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری، اللہ رب العزت نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا فرمایا، اللہ نے سب سے پہلے اپنے نور سے اپنے حبیب کے نور کو پیدا فرمایا۔ علامہ امام زین العابدین اپنے والد ماجد سیدنا سرکار امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کرتے ہیں، ارشاد فرماتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی پیدائش سے 14,000 برس پہلے بھی اپنے رب کے حضور ایک نور تھا، اپنے رب کے حضور ایک نور تھا، میں اس وقت بھی نبی تھا، کنت نبی و آدم بین الروح والجسد، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام کے جسم میں ابھی روح بھی نہیں پھونکی گئی تھی، وہ ابھی آب و گل کی منزلیں طے کر رہے تھے، ابھی وہ آب و گل کی منزلیں طے کر رہے تھے۔ علامہ یوسف نبہانی نے جواہر البحار میں لکھا، علامہ عبدالحق محدث دہلوی نے مدارج النبوہ میں لکھا، علامہ امام قسطلانی نے مواہب لدنیہ میں لکھا، علامہ عبدالحق محدث دہلوی نے مدارج النبوہ میں لکھا، علامہ عبد الرحمن جامی نے شواہد النبوہ میں لکھا۔ دور آخر کے سب سے بڑے مجدد، سب سے بڑے محدث
सैयदना सरकार आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने अल-मलफूज़ात और फतावे रज़िया शरीफ में इस हदीस को दर्ज फरमाया जो मैं आपके सामने बयान करने जा रहा हूँ। आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा हजरत जिब्रील से पूछा, ऐ जिब्रील तुम्हारी उम्र कितनी है? हजरत जिब्रील ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह मुझे नहीं मालूम है कि मेरी उम्र कितनी है, अलबत्ता इतना जानता हो चौथे हिजाम में एक सितारा चमकता 70,000 बरस के बाद चमकता था। चौथे हिजाम में एक सितारा 70,000 बरस के बाद चमकता था। राइद हुई सरीनी व सबईन अल्फ मर्रा, या रसूल अल्लाह मैंने उस सितारे को 72,000 मरतबा देखा है। मेरे आका फरमाते हैं, या जिब्रील इज्जती रब्बी अना सालिकल कौकब, ऐ जिब्रील मुझे अपने रब की इज्जत और जलाल की कसम, मैं ही वो तारा हूँ जिसे तुमने 72,000 मरतबा देखा है। वही है अव्वल, वही है आखिर, वही है ज़ाहिर, वही है बातिन, उसी के जलवे, उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत बहुत अच्छा खिताब हो रहा है, सुभान अल्लाह। उसी के जलवे, उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे। वाह वाह वाह। आज हम और आप एक अल्लाह के वली की याद में बैठे हैं। बस आखिरी बात समाप्त कीजिए, उसके बाद सलातो व सलाम। जी माशाअल्लाह। हजरत जी हम वलियों के साथ क्यों रहे? अल्लाह वाह वाह। हम वलियों के साथ क्यों रहे? वाह वाह। गाड़ी मेरी, घोड़ा मेरा, बाग मेरा, बागीचा मेरा, कारोबार मेरा, बिजनेस मेरा, काम करूं मैं, मेहनत करूं मैं, खेत मेरा, खलियान मेरा, तो किसी के पीछे पीछे चलने की क्या जरूरत? भैया भैया बाबू बाबू करने की क्या जरूरत? हम वलियों के साथ क्यों रहे? कागज दीजिए। कागज दीजिए। ये क्या है? पूरा मजमा इधर देखे, जोर से बताओ भाई। कागज है। ये क्या है? कागज। और जोर से बोलिए। ये कोई कलकत्ते का चलता जादू तो नहीं? ये कागज है। वाह। मैंने इसे अपनी हथेली पे रखा। अब पूरी ईमानदारी से बताना, पूरब से हवा चले तो ये कागज किधर जाएगा? चला जाए। बोलो भाई, बोलो। बरौलिया वाले क्यों बोलते नहीं? बोलो, किधर जाएगा? पश्चिम। अब पश्चिम से हवा चले तो पूरब चला जाए। और उत्तर से हवा चले तो, और दक्षिण से हवा चले तो, और चारों तरफ से हवा चले तो, ये गरीब कमजोर कागज बेचारा कहाँ जाएगा? ये गरीब कमजोर कागज बेचारा कहाँ जाएगा? सीधे ऊपर जाएगा। जब ताकतें टकराती हैं तो गरीब पिसता है। पूरब जा नहीं सकता, हवा का प्रेशर है। पश्चिम जा नहीं सकता, हवा का दबाव है। उत्तर दक्षिण जा नहीं सकता, कुव्वते मुतसादता का तोड़ है। ये गरीब कमजोर कागज बेचारा सीधे ऊपर जाएगा। अब ये हवा के मरहूने मिन्नत है, अब ये हवा के कंधे पर है। हवा इसे कहाँ ले जाकर के छोड़ दे किसी को कोई पता रहता नहीं है। या किसी के खेत में छोड़े, अरहर में छोड़े, गंगा नदी में छोड़े, या इंदिरा नहर में ले जाकर के छोड़ दे। इस वक्त धान के खेती चल रही, या किसी के धान के खेत में ले जाकर के छोड़ दे, या किसी के दरवाजे ले जाकर के छोड़ दे, या दरियाबाद के महानगर पालिका के कूड़ादान में ले जाकर के छोड़ दे। किसी को कोई पता रहता नहीं है। ये हवा के मरहूने मिन्नत है। हवा इसे कहाँ ले जाकर के छोड़ दे, ये हवा के कंधे पर है। यहाँ कोई पता रहता नहीं है कि हवा इसे कहाँ ले जाकर के छोड़ दे, लेकिन कागज वही है। मैंने इस कागज को अपनी हथेली पर रखा और एक पत्थर का छोटा सा टुकड़ा लिया।
दिया और इस कागज के सीने को पत्थर के टुकड़े से दबा दिया। अब पूरब की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, कागज अपनी जगह पर है। पश्चिम की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, कागज अपनी जगह पर है। उत्तर दक्षिण की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, कागज अपनी जगह पर है। उत्तर दक्षिण की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, कागज अपनी जगह पर है। आज मोहदीपुर पूर्व जवार से आने वाला खुश अकीदा सुन्नी मुसलमान बरौलिया पूर्व जवार से आने वाला खुश अकीदा सुन्नी मुसलमान इकट्ठा है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, अभी मामूली हवा पूर्वा चले, इसी कागज को उड़ाए उड़ाए लिए फिर रही थी। अभी मामूली हवा पछुआ चले, इसे उड़ाए उड़ाए लिए फिर रही थी। लेकिन आखिर बात क्या है कारी इरफान साहब? या पूरब की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, कागज अपनी जगह पर है। अब उत्तर दक्षिण की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, कागज अपनी जगह पर है। मजमे से एक नौजवान खड़ा हुआ, कहने लगा हजरत, जब तक कागज का सीना पत्थर के टुकड़े से दबा नहीं था, तब तक इसे मामूली हवा उड़ाए उड़ाए लिए फिर रही थी, इसे उड़ाए उड़ाए लिए फिर रही थी। लेकिन जैसे ही आपने इस कागज के सीने को पत्थर के टुकड़े से दबा दिया, अब पूरब की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, पश्चिम की हवा चल रही है, ऊपर से गुजर जाती है, कागज अपनी जगह पर है। बिला तशबीह में कहना चाहता हो, हम और आप मुसलमान है, हम और आप ईमान वाले हैं, हमारे और आपके सीने में ईमान है, हमारे और आपके सीने में इस्लाम है, हमारे और आपके सीने में मोहब्बत रसूल है। जब तक इस ईमान के कागज को किसी वली की मोहब्बत के पत्थर से नहीं दबाओगे, कभी वहाबियत की हवा उड़ा ले जाएगी, कभी देवबंदियत की हवा उड़ा ले जाएगी, कभी ईसाइयत की हवा उड़ा ले जाएगी, कभी कादियानियत की हवा उड़ा ले जाएगी, कभी नसरानियत की हवा उड़ा ले जाएगी। अगर अपने ईमान के कागज को यूं अपने सीने पर किसी वली के पत्थर को, किसी वली की मोहब्बत के पत्थर को रखोगे, अगर आपके ईमान के कागज पर गौसे आजम की मोहब्बत का पत्थर हो, सैयद सालार मसूद गाजी की मोहब्बत का पत्थर हो, सैयद सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की मोहब्बत का पत्थर होगा, सैयद सालार मसूद गाजी की मोहब्बत का पत्थर होगा, सैयद मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी की मोहब्बत का पत्थर होगा, सैयद सरकार वारिस पाक की मोहब्बत का पत्थर होगा, सैयद सरकार मसौली की मोहब्बत का पत्थर होगा, सरकार बासा की मोहब्बत का पत्थर होगा, सरकार जलालुद्दीन की मोहब्बत का पत्थर होगा, सरकार आला हज़रत की मोहब्बत का पत्थर होगा। हवाएं चलती रहेंगी, ये बुग़्ज़ा लेकर के टहलते रहेंगे, ये बुग़्ज़ा लेकर के टहलते रहेंगे। ना वहाबियत की हवा उड़ा पाएगी, ना देवबंदियत की हवा उड़ा पाएगी, बल्कि बरौलिया का खुश अकीदा सुन्नी मुसलमान हवाओं के दोष पर, हवाओं के शक पर मसला के आला हज़रत का झंडा लेकर ये ऐलान करेगा कि या रसूल अल्लाह, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तो है इन्हें नूर, तेरा सब घराना नूर का। मोमिन है जो उनकी इज्जत पे मरे दिल से ताज़ीम भी करता है, तो नजदी मरे दिल से वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुंचेंगे। इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से, इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से। वाह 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 सुभान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, 1500 साल जश्न विलादत, 1500 साल जश्न विलादत, उर्से मुकद्दस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत अच्छे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह वाह। वलियों के साथ रहने का फायदा यह है कि हमारा ईमान बच जाएगा, हमारा ईमान सलामत रहेगा। बड़े खुशनसीब हैं आप हजरात जो आपके दयार में एक साहिब आस्थाना बुजुर्ग हजरत सैयद जलालुद्दीन बुखारी शाह रहमतुर रिज़वान आराम फरमा है, जिस दयार में अल्लाह के मुकद्दस वली होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत सारी परेशानियों को वलियों के बदौलत उनके तवस्सुल से दूर कर देता है। वलियों के तवस्सुल से आने वाली परेशानियां दूर हो जाती है, आने वाली मुसीबतें काफूर हो जाती है। वलियों से सच्ची मोहब्बत रखो। इसी तरह हर साल मिलजुल करके एक अल्लाह के मुकद्दस वली की याद में उनके उर्स पाक की तकरीब सजाओ और फैजान जलालुद्दीन से माला माल हो
جاؤ۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا کریم ہم سبوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فیضان سرکار سیدنا جلال الدین بخاری شال رحمت الرضوان کے فیوز و برکات و صدقات و خیرات و حسنات سے ہم سب کو مالا مال ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ کھڑے ہو جائیے۔ سبحان اللہ، سبحان